बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2000 अरब डॉलर खर्च करने के बाद दुनिया की तारीख की सबसे ताकतवर मिलिट्री फोर्स की प्रेजेंस के बाद और दुनिया की तारीख में बनाए गए सबसे ताकतवर हथियार के इस्तेमाल के बावजूद अमेरिका ने अपने शहरियों के लिए एक अलर्ट जारी किया है। इंसानी तारीख की ये बदतरीन शिकस्त है, क्योंकि ताकत का ऐसा अदम तवाजुन शायद कभी भी नहीं देखा गया। एक तरफ न्यूक्लियर हथियार थे, दुनिया की तारीख के सबसे ताकतवर हथियार थे, जिनसे ऐसी तबाही फैलती है कि सब कुछ सफाए हस्ती से मिट जाता है। इसके बावजूद अमेरिका ने जो अलर्ट जारी किया है उसके मदरजात में आपको पढ़ के सुनाता हूं और फिर बताता हूं कि अफगान शहरी अमेरिका के बारे में अब क्या कह रहे हैं। वो अमेरिका जो अफगानिस्तान में 20 साल ये कह के रहा कि हम यहाँ जमहूरियत लेकर आएंगे, अमन लेकर आएंगे, आज उन्होंने खुद इकरार कर लिया है कि वो नाकाम हो गए हैं, उनकी शिकस्त हो गई। ये अमेरिका का ऑफिशियल वर्जन आ गया है। मैं आपके सामने थोड़े से मंदरजात पढ़ता हूँ। अमेरिकी सफारत खाने ने अमेरिकी शहरियों को कहा है, अलर्ट जारी किया है कि वो कमर्शियल फ्लाइट ऑप्शंस का इस्तेमाल करते हुए फौरन अफगानिस्तान छोड़ दें। सिक्योरिटी हालात और कम अमले के पेश नज़र अफगानिस्तान में अमेरिकी शहरियों की मदद करने के लिए सफारत खाने की काबिलियत काबुल में भी इंतहाई महदूद है। 2000 अरब डॉलर खर्च करने के बाद, दुनिया की सबसे ज्यादा तबाही मचाने के बाद, सबसे ताकतवर हथियार इस्तेमाल करने के बाद नौबत यहां तक पहुंची है कि अमेरिकी सफारत खाना अपने शहरियों की हिफाजत करने के काबिल नहीं है। और वो ये कह रहे हैं कि हम आपकी हिफाजत करने के काबिल इवन काबुल में भी नहीं है, जहां पे गनी की कठपुतली हुकूमत है। बाकी शहरों को तो छोड़ें, आगे सुने, पढ़ता जा शर्माता जा, ये जिल्लत की दास्तान है। सफारत खाने ने इस बात का आदा किया कि अमेरिकी शहरी दस्तयाब तिजारती फ्लाइट का इस्तेमाल करते हुए जल्द अज जल्द अफगानिस्तान से निकल जाएं और ऑफिशियल अमेरिकी जो इनखला के लिए फ्लाइट्स हैं उनका इंतजार भी मत करें। इतनी मुसीबत आ गई है कि अमेरिका अपने शहरियों को बचाने के लिए भी फ्लाइट्स नहीं ला रहा, काबुल में नहीं ला रहा। अमेरिकन एम्बेसी ने इस हवाले से ट्वीट भी किया है। उसके नीचे अफगान शहरियों का कुछ रिस्पॉन्स आया है, वो मैं आपको थोड़ा थोड़ा पढ़ के सुनाता हूँ। एक शहरी लिखते हैं, अफगानिस्तान के शहरियों की सबसे बड़ी गलती ये थी कि उन्होंने अमेरिका पे भरोसा किया। अमेरिका कभी हमारा दोस्त नहीं था। एक अफगान शहरी लिखता है। एक और लिखता है, ये जो अमेरिका कर रहा है ये बात दोस्ती के असूलों पे पूरा नहीं उतरती। एक और अफगान शहरी लिखता है कि हजारों अफगान शहरियों ने अमेरिका की खिदमत की, मतरजम का किरदार अदा किया। अमेरिका ने उनके वीजे रिफ्यूज कर दिए हैं। ये कैसी दोस्ती है, क्योंकि उन्होंने 1 साल से कम अरसा काम किया था। एक और अफगान शहरी लिखता है कि अमेरिका ने अशरफ गनी हुकूमत को यह कहा कि आप 5000 कैदी दुश्मन के रिहा कर दिए, उन्होंने कर दिए। उसके बाद अमेरिका बोरिया बिस्तरा समेट के चला गया और अब अपने शहरियों को कह रहा है कि यहां से निकल जाओ। यानी हमारे घर में आग लगा के खुद जा रहा है और उनके कान भी बहरे हो चुके हैं। ये अफगान शहरी अब बात कर रहे हैं अमेरिका के हवाले से, वो जो अमेरिका को सपोर्ट करते थे। ये मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो अमेरिका के मुखालिफ हैं। ये सपोर्ट इन अकाउंट से अमेरिका की सपोर्ट में बयानात दिए जाते थे, ट्वीट्स होती थी, दिफा किया जाता था, वो अब ये बात कर रहे हैं। यूएस एम्बेसी काबुल की इस ऑफिशियल ट्वीट के नीचे एक चाइनीज सहाफी भी ट्वीट करते हैं, चेन हुई हुआ। वो ये लिखते हैं कि अमेरिका की इस ऑक्यूपेशन, इन्वेजन और ये जो वॉर थी जो 20 साल लड़ी गई, ये उसकी सबसे बदतरीन नाकामी है। मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स मार के अमन नहीं ला सकते। अमेरिका ने एक लिस्ट जारी की है कि कौन से एक्शन लेने हैं उनके शहरियों को जो अफगानिस्तान में अब तक फंसे हुए हैं और जिनकी जानों को खतरा है। इसमें नंबर 1, 2, 3 और 4 एक्शंस बताएं। ये एक्शंस क्या हैं, ये जरा बड़े गौर तलब है। नंबर 1, अफगानिस्तान को जल्द से जल्द कमर्शियल फ्लाइट के जरिए छोड़ जाएं। काबुल के बाहर किसी भी एयरपोर्ट पे किसी का कोई कंट्रोल नहीं है हुकूमती। ये खुद मान रही है अमेरिका। 2000 अरब डॉलर खर्च करने के बाद 1.5 लाख दुनिया की ताकतवर तरीन फौज यहां रही, नेटो के ममालिक के साथ अमेरिका यहां मौजूद रहा और ये उसका आज रिजल्ट है कि खुद मान रहे हैं कि काबुल से बाहर किसी एयरपोर्ट का कोई पता नहीं है वहां क्या होगा। काबुल के अंदर भी हम आपकी मदद नहीं कर सकते। ये वो अमेरिका है जिसने रेमंड डेविस को, जिसने पाकिस्तान में कत्ल किए थे, बचा के ले गए थे। आज वो कह रहे हैं अपने शहरियों को
کہ ہم افغانستان میں آپ کی مدد نہیں کر سکیں گے، اس قدر خوفزدہ ہیں موجودہ صورتحال سے۔ نمبر 2 وہ کہتے ہیں، اور یہ ہے ذلت امیز چیز، وہ کہتے ہیں کہ آپ افغانستان سے فرار کا ایسا طریقہ اختیار کریں جس میں امریکی حکومت کو آپ کی کوئی مدد نہ کرنی پڑے۔ یہ اپنے شہریوں کو، یہ کہتے تھے ہم دہشت گردی سے دنیا کو بچائیں گے، یہ اپنے شہریوں کی حفاظت اس افغانستان کے شہر کابل میں نہیں کر پا رہے جہاں پہ ان کی کٹ پتلی غنی کی حکومت ہے۔ پھر سنیں نمبر 2، ایسا منصوبہ بنائیں افغانستان سے فرار کا کہ آپ کو حکومت کی مدد کی ضرورت نہ پڑے۔ سیف ٹریولر انرولمنٹ پروگرام ہے، اس میں آپ انرول کریں تاکہ آپ کو سیکیورٹی اپڈیٹس دی جا سکیں اور ایمرجنسی کی صورتحال میں آپ کو لوکیٹ کیا جا سکے۔ یہ صورتحال ہے 2000 ارب ڈالر خرچ کرنے کے بعد۔ یو ایس ایمبیسی ریپیٹریشن لون دینے کے لیے تیار ہے، یعنی اپنے شہریوں کو کمرشل فلائٹ پہ مجبوری میں نکلنا پڑ رہا ہے افغانستان سے، تو انہیں کہہ رہے ہیں اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہم آپ کو قرضہ دے دیں گے۔ یہ اپنے شہریوں کو افغانستان سے بچانے کے لیے، ان کی جان کی حفاظت کے لیے پیسہ بھی نہیں دینے کے لیے تیار، فری ٹکٹ دینے کے لیے بھی تیار نہیں، ان سے کہہ رہے ہیں آپ کو لون دیا جائے گا، وہ لون لے کر آپ فلائٹ ٹکٹ لیں اور امریکہ پہنچ جائیں۔ یہ صورتحال ہو چکی ہے امریکہ کی۔ کیوں ہو رہی ہے یہ صورتحال؟ اب اس کو ذرا سمجھ لیں۔ طالبان نے شبرغان سٹی پہ بھی قبضہ کر لیا ہے جو جوزان صوبے کا دارالخلافہ ہے، تو یہ دوسرا صوبائی دارالحکومت انہوں نے کیپچر کر لیا ہے ود ان دا اسپیس آف 24 آورز۔ یہ بڑی تیز رفتار ہے۔ جو جنرل عبد الرشید دوستم ہے اس کے محل کی تصاویر آ رہی ہیں کہ اس پر بھی قبضہ کیا ہوا ہے انہوں نے۔ کوئی وار لارڈ ان کے سامنے کھڑا نہیں ہو پا رہا، افغان عوام ان کو ویلکم کر رہے ہیں، وہ جہاں بھی جا رہے ہیں۔ لوگ افغان حکومت کی کرپشن، لا لیسنس سے تنگ پڑے ہوئے ہیں۔ اگر لوگ ان کو ایکسیپٹ نہ کریں تو افغانستان کی ایک ہسٹری ہے کہ وہ کسی کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، پھر وہ ریزسٹنس دکھاتے ہیں۔ یہاں پہ ان کو ایکسیپٹنس مل رہی ہے، اس لیے وہ ایک کے بعد ایک علاقہ فتح کرتے چلے جا رہے ہیں۔ 24 سے 48 گھنٹے کے اندر 2 صوبائی دارالحکومت پہ قبضہ کر لینا یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اب اپنی ساری ناکامیوں کا ملبہ پاکستان پہ ڈالا جا رہا ہے۔ یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل کا بند کمرے کا اجلاس افغانستان کے حوالے سے، اور اس میں پاکستان کو نہیں بلایا گیا، تو روٹیٹنگ پریزیڈنسی کے رول کے مطابق بھارت کیونکہ اب ٹاپ پہ بیٹھا ہوا ہے، وہ اپنا اثر و رسوخ رکھتا ہے، تو یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل کا جو بند کمرے کا اجلاس ہے اس میں پاکستان کو تو خاص بلانا چاہیے تھا۔ پاکستان کو باہر رکھا جا رہا ہے۔ بھارت کا ایجنڈا یہ ہے کہ ہم وہاں پہ بات کریں گے اور ریزولوشن لے کر آئیں گے جس میں پاکستان کو کنڈیم کیا جائے گا کہ وہ طالبان کی سپورٹ ختم کریں، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو لاجسٹیکل سپورٹ پاکستان سے نہ ملے تو وہ نہیں کھڑے ہو سکتے، کیونکہ چائنا سیکیورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر ہے۔ تو بھارت اپنے ایسے عزائم کو کبھی بھی عملی جامہ نہیں پہنا سکے گا، لیکن کوشش اس کے بارے میں کی جا رہی ہے، اور امریکہ نے بھی ایبسولوٹلی ناٹ، اور اپنی ذلت امیز شکست کا بدلہ لینے کے لیے جان بوجھ کے سیکیورٹی کونسل سے پاکستان کو رکھا گیا۔ اس کی ایک اور وجہ ہے، ٹرائکا پلس کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے جس کو روس کر رہا ہے ہوسٹ۔ روس نے کیونکہ بھارت کو نکالا تو یہ بدلہ لینے کے لیے سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ سے پاکستان کو نکال دیا۔ اس طرح کی سیاست ہو رہی ہے۔ اسپوائلر کا کردار بھارت ادا کر رہا ہے۔ امریکہ باہر بیٹھ کے بمباری جاری رکھ کے یہاں پہ کبھی امن نہیں ہونے دے گا، لیکن امریکہ یہ سب صرف اپنی شکست کا بدلہ لینے کے لیے کر رہا ہے۔ امریکہ نے جس طرح ویتنام جنگ میں شکست کا بدلہ ایک پڑوسی ملک سے لیا تھا، وہ پاکستان سے بھی لینا چاہتا ہے۔ ہم خطے کا اہم ترین ملک ہیں، اس لیے کر نہیں سکتے، تو دوسرے طریقے سے انڈائریکٹلی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ناکام ہوں گے۔ امریکہ اپنی صرف فرسٹریشن نکال رہا ہے، بمباری کر کے، سویلینز کو مار کے۔ آج طالبان نے اشرف غنی کی فورس کا پائلٹ مار دیا ہے۔ جب ایئر فورس کے پائلٹ ہی نہیں بچیں گے، اور انہوں نے ریزن یہ دیا ہے اس پائلٹ نے جو جہاز استعمال کیا اس سے سویلینز پہ اس نے حملہ کیا، اس لیے اس کا بدلہ لے کے اسے مارا گیا ہے، اور وہ اسی طرح ٹارگٹ کر کے مار رہے ہیں۔ ان کے پاس انلمیٹڈ سپلائی تو ہے نہیں اشرف غنی فورسز کے پاس، یہ کیا کریں گے سوائے اس کے کہ اشرف غنی سٹیپ ڈاؤن کریں؟ ان کے پاس کوئی رستہ نہیں بچے گا۔ یہی پالیسی چل رہی ہے۔ آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ پالیسی کامیاب ہوتی ہے یا نہیں، یا امریکہ کٹ پتلی کو بچانے میں کامیاب ہوتا ہے یا نہیں، لیکن یہ انسانی تاریخ کی ذلت امیز شکست ہے، اور یہ امریکہ کی سپر پاور ہونے کا جو ایک برم بچا تھا تھوڑا سا، وہ ختم ہو گیا اور خاک میں مل گیا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔